اقوام جہاں میں ہے رقابت تو اسی سے تصویر طارق اعظم بورن ان ویلیج بھدگودیا اعظم گڑھ یو پی On 20th February 1950, he obtained his early education at the village madrasa and Islamia school, completed high school at nearby Higher Secondary School and intermediate UP board from Shibli National College, Azamgarh in 1969. In the same year, he completed successfully IIT entrance examination and entered IIT Madras Department of Civil Engineering. Upon graduating with first class honours in 1974, Tariq was awarded a scholarship by Australian government to do Masters in Geotech Engineering at Asian Institute of Technology, Bangkok. His work spans Malaysia, Indonesia, Middle East and North Africa. Tariq retired in March 2011 from the position of Chief Executive Officer of RANIL Engineers and Constructors and Executive Vice President of RANIL Berhad, a public listed company in Malaysia. کامیابی کی جو ہو خواہش تو محنت چاہیے، محنت، لگن اور صحیح جذبہ ہو تو کامیابی یقینی ہے. اپنے تعلیمی دور میں تھا تو میں نے آئی آئی ٹی سے انجینئرنگ کیا تھا 1969 to 1974. تو اس دور سے ہی مجھے احساس تھا اپنے اس علاقے کا، اپنے اس گاؤں کی پسماندگی کا، خاص طور سے تعلیمی پسماندگی کا بڑا احساس تھا مجھے. اور میں نے اس وقت سے یہ خواب دیکھا تھا کہ اللہ نے مجھے پیسے سے نوازا تو میں یہاں ایک ایسا تعلیمی مرکز قائم کروں گا جو بڑے شہروں سے کسی طرح بھی کم نہیں ہوگا. ہی از دا چیئرمین فاؤنڈر آف اعظم ایجوکیشنل اینڈ ویلفیئر سوسائٹی and Hira School, a visionary and patriot par excellence, Tariq has emerged as a champion of educational reforms in the country. He saw a dream for the integrated development of the nation by empowering the people of his native village, Bhadgodia, with the light of knowledge and education. The flame of knowledge from Bhadgodia will now spread far and wide across the country under the dynamic leadership of Tariq Azam. پچھلے 10 سال میں یہ اس خواب کی تعبیر اس اسکول کی شکل میں رونما ہوئی ہے. اور پہلے ایک پرائمری اور مکتب اسکول تھا، اب وہ بڑھ کے انٹر تک پہنچا ہے. اور بعد میں میں نے اس کو انگلش میڈیم میں کنورٹ کیا، اور ایک ایسا انگلش میڈیم جہاں پہ نہ صرف ماڈرن سیکولر سیلیبس پڑھایا جائے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ دینی مضامین جو ہمارے لیے بہت نہایت ضروری ہیں ہماری روحانی نشوونما کے لیے. یہ اس خواب کی تعبیر ہے، اور میں اس انشاءاللہ آنے والے وقت میں اس ادارے کو ایک ایسے مقام پہ لے جانا چاہتا ہوں جہاں پہ نہ صرف بیسک ایجوکیشن ہو بلکہ ٹیکنیکل ایجوکیشن اور بہت ساری وہ جو بڑے شہروں میں سہولتیں ملتی ہیں، تعلیمی سہولتیں، وہ یہاں پہ ملیں. جہاں نے تازہ کی ہے فکر تازہ سے ہی نمود، جہاں نے تازہ کی ہے فکر تازہ سے ہی نمود، کہ سنگ و خشت سے ہوتے نہیں جہاں پیدا. یعنی
آئیڈیاز کی امپورٹنس، فکر کی امپورٹنس بہت زیادہ ہے. بغیر منظم فکر کے، بغیر شعوری فکر کے کوئی اچھا عمل ہو نہیں سکتا. دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، نیا زمانہ نئے صبح شام پیدا کر. خدا اگر دل فطرت شناس دے تجھ کو، سکوت لالا و گل سے کلام پیدا کر. میں جانتا ہوں کہ آندھی ہمارے بس میں نہیں، مگر چراغ جلانا تو اختیار میں ہے. صاحب اسرار کرے ہے وہی تیرے زمانے کا امام برحق.